अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह नाजरीन। ये बहुत ही खूबसूरत जो है ना झील है और दूसरे झीलों से मुनफरद है ये झील। और इस झील का नाम मजासगर है। मजासगर का मतलब ये एक सेंटर का झील, क्योंकि ये झील मैंने आपको बताया कि 3 वादियों के सर पर है ये। और इसका जो पानी है वो बिल्कुल नीला आसमानी कलर का, ये देखो ना कितना नीला है और बहुत नीला पानी है। और अंदर जो है ना वो बुलबुले जो है ना चमक रहे हैं और बहुत ही खूबसूरत बुलबुले चमक रहे हैं। देखें कैसे लाइट चमक रहे हैं, देखें सितारों की तरह जगमगा रहे हैं और बहुत ही खूबसूरत है और बहुत ही प्यारा है। हमारी सवारियां जो है वो चल रही है और बहुत लंबा सफ़र किया है, जिस्म टूटा पड़ा हुआ है इन घोड़ों ने भगा भगा कर, और बहुत ही जो हैं वो थका चुके हैं। और लेकिन यहाँ आकर झील का जब नज़ारा देखा तो थकावट कोसों दूर हो गई। झील का रंग देखें और झील का अंदर बुलबुले देखें कैसे सितारों की तरह जमक रहे हैं। और बहुत ही खूबसूरत नज़ारा है। पाकिस्तान का झंडा अपनी शान और शौकत के साथ लहरा रहा है कज़न के हाथों में, और बहुत ही खूबसूरत माशाल्लाह कितना हसीन एक मंज़र है झंडे का। मैं इसको थोड़ा सा, ओह कितना प्यारा सीन है माशाल्लाह, बहुत ही प्यारा सीन है। शायद पाकिस्तान का झंडा पहली मरतबा यहाँ तशरीफ़ ला चुका है और वो बर्फ़ सामने अपना खूबसूरत नज़ारा दिखा रहा। और ये जो है ना झील अपनी वुसाअत का, यूँ समझ लो कि मेरा अगर यहाँ से अभी मैं शुरू हो जाऊँ यानी चलने में, यहाँ से चलना शुरू कर दूँ और ऐसे चलते वो जो आखिर हैं ऐसे जो है ना इस तरह आखिर है, यानी आधा घंटे से ज़्यादा लगेगा। और चारों तरफ घूमने में मेरे ख्याल से 2 घंटे दरकार होंगे। लेकिन वो जो आगे जगह है उधर मेरे ख्याल से क्रॉसिंग नहीं है, वहाँ पर बंदा स्लिप हो जाएगा सीधा अंदर झील में। वो जो जगह है उसमें चलने का, पास होने का रास्ता नहीं है। ये जो ग्लेशियर पड़ा है और इस ग्लेशियर में बंदा स्लिप होकर सीधा झील के अंदर। और झील की गहराई के हवाले से मैं आपको बात करूं कि जो है यहाँ पर पहले इसकी सर्च के लिए बहुत दूर से अंग्रेज़ों की टीमें आ चुकी है और आकर इसमें इसका गहराई का अंदाज़ा नहीं लगा सके हैं। और ये इस गिलगित बल्तिस्तान के एरिया में इस झील का अपना एक तारुफ है मजासगर के नाम से, यानी सेंटर का झील। और इसमें जो है ना हमारे जो बहुत पुराने, जबकि मेरी जो नानी थी वो कोई 140 साल की उम्र में फौत हुई, वो अपनी दादी की कहानी सुना रही थी। अब अपनी वालिदा की भी नहीं, दादी की, कि वो बहुत कितनी पुरानी होगी। और उनके कहने के मुताबिक यहाँ पर बाराम शहज़ादा और सैफुल मुलूक शहज़ादा यहाँ तशरीफ़ लाया करते थे और अपने परियों के साथ जो है ना, उन परियों का नाम, एक का नाम बदर जमाल था, एक का नाम सरबिसा था, एक का नाम गुलयदाम था, और मुख्तलिफ जो हैं परियां थी जो यहाँ आकर सर सूटा करते थे। ये शहज़ादे रूम के इलाके के रहने वाले थे और बाकायदा पुरसुख तरीके से वो पुराने लोग कहते थे कि यहाँ आते थे हर गर्मियों की सीज़न में और इस झील के इस रौनकों से फैज़याब होते थे। और फिर चलते चलते जो है ना ऐसा हुआ कि इस इलाके में ये जो का नज़र आ रहा है, ये जो पहाड़ी, उसके बैक साइड पे एक और झील है जिसको हम गली का सगर कहते हैं, यानी टॉप का झील। तो वहाँ पर जो हैं कह रहे हैं कि वो फौत हो गए हैं सैफुल मुलूक जो हैं। वहाँ एक कब्र भी है, बहुत पुरानी कब्र है और हमारे इलाके में लोगों में मशहूर है कि वो सैफुल मुलूक का झील कब्र है। कहते हैं यहाँ उसको शदीद किस्म का सर का दर्द आया था और यहाँ पर उस सर के दर्द की वजह से वो जो है ना सह नहीं सका और फौत हो गया। और जो है ना उसकी जो परी थी और जो है वो सरबिसा उस परी का नाम था, और वो कई अरसे तक उस कब्र पर आती रही, और इसलिए कि वो जिन्नात में के कबील में से थी और वो जो शहज़ादा था वो इंसानों के कबील में से था। तो ज़ाहिर बात है इंसानों की जो उम्र है वो शार्ट होती है और जिन्नात की जो उम्र होती हैं वो बहुत जो हैं तवील होती हैं। तो वहाँ पर जो है ना वो एक अरसा दराज तक उसकी कब्र पर जो है ना हाज़िरी देती रही है।
لیکن بعد میں جب مایوس ہو گئی تو ہمارے بزرگوں کا یہ بھی کہنا ہے کہ پھر اس کی ہڈیوں سے تسبیح بنا کر گلے میں لٹکا کر وہ دنیا میں پھرتی رہی ہے ایک عرصہ دراز تک. اب اللہ جانے، یہ پرانی روایات ہیں، یہ قرآن حدیث کی باتیں تو ہے ہی نہیں، لیکن بس یہ ہے کہ سننے سنانے ایک لذت حاصل کرنے تک کی باتیں ہیں، جو کہ یہ نماز سبق کی باتیں تو ہے ہی نہیں. بہرحال یہ ہے کہ ہمارے جو اس ایریا میں لوگ رہتے ہیں وہ انہوں نے کئی مرتبہ اس میں بڑی بڑی بلائیں دیکھی ہیں، اور جو ہیں آخری سیزن میں جب سیزن اینڈ ہو جاتا ہے، یعنی ستمبر نومبر کے سیزن میں جب اینڈ ہو جاتا ہے تو اس میں بڑی بڑی بلائیں تیرتے ہوئے دیکھے ہیں. جنات یہاں پر وافر مقدار پہ انہوں نے دیکھے، ہمارے جو یہاں چاروائے جو بکریوں کے ساتھ مال مویشی کے ساتھ ہوتے ہیں، اور انہوں نے یہاں پر بڑے جو ہیں وہ نظارے دیکھے ہیں. یعنی پریوں کی جھیل کے حوالے سے اور بھی دیگر اپنی تاریخی واقعات کے حوالے سے اس جی بی کے ایریا میں، گلگت بلتستان کے ایریا میں یہ جھیل جو ہے وہ اپنا منفرد ایک حیثیت رکھتا ہے، اور بہت ہی ایک منفرد حیثیت رکھتا ہے. اور اس کی ایک خصوصیات میں سے یہ ہے کہ اس جھیل کے اندر بے شمار قسم کی جو ہے وہ ٹروٹ مچھلیاں ہیں، جو کہ بہت زیادہ وافر مقدار پر ہیں. اور آج رات کو بھی اس جھیل سے جو آنے والا نالہ ہے، اور اس نالے میں ہم نے کئی مچھلیاں جو ہے نا ٹروٹ مچھلیاں ہم نے پکڑی تھی، اور پھر رات کو ان کا جو ہے نا وہ بنا کے ہم نے گونے کھایا. ابھی بھی یہ جیب میں نے لے کر آیا ہوں پکائی ہوئی مچھلیاں. ابھی ہم نے کھانا نہیں کھایا ہے. ابھی میں نے ادھر نہانا بھی ہے اس جھیل میں. اس جھیل میں نے نہانا ہے، دوبارہ میں نے نہانا ہے. راستے میں نہا چکا ہوں، سردی تو تھی لیکن رات کو مچھلیاں کھائی تھی، ہیڈ ہو گیا تھا. ابھی کچھ بہتر ہوں، جسم میں درد تھا. ابھی میں نے دوبارہ اس جھیل میں نہانا ہے. اور لیکن یہ ہے کہ بہت گہرا جو ہے نا جھیل ہے. لیکن میں نے آپ لوگوں نے بہت جھیل دیکھے ہوں گے، لیکن اس جیسا کلر والا جھیل کبھی آپ نے نہیں دیکھی ہوں گی، نہیں دیکھے ہوں گے. اور بہت ایک خوبصورت جھیل ہے. اس کی پانی کا جو رنگت ہے اس سے خود آپ لوگوں نے اندازہ لگایا ہوگا کہ کتنا جو ہے کیا نام ہے نیلا پانی ہے. بالکل عجیب انوکھا پانی ہے اور بہت خوبصورت پانی ہے. تو ہم نے اس جھیل کا نظارہ دکھانے کے لیے بہت لمبا سفر کیا ہے. لیکن میں نے آپ کو بتایا ہے، آپ کو پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ یہ ہے کہ میرا ان ساری چیزیں دکھانے کا مقصد اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی خوبصورت کاریگری دکھانا ہے، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی خوبصورت جو ہے نا تخلیق دکھانا ہے. تو بس یہ ہے کہ فتبارک اللہ احسن الخالقین، فتبارک اللہ احسن الخالقین. اللہ سبحانہ و تعالیٰ بہت ہی خوبصورت بنانے والوں سے بھی بہت زیادہ خوبصورت بناتے ہیں. اور اس کے علاوہ یہ ہے کہ ان اللہ جمیل یحب الجمال، ان اللہ جمیل یحب الجمال، کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ جو ہے نا بہت ہی خوبصورت ہیں، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ بہت ہی زیادہ خوبصورتی کو پسند کرتے ہیں. یہ لہریں آنے کی وجہ سے جاگ بنا ہوا ہے سائیڈ میں، لہریں آ کے یہاں ٹکراتی ہے اس جھیل کا. اور میں آپ کو اس جھیل کی یعنی اس جھیل کے دیکھنے کی طرف خوش آمدید کہتا ہوں. اور بہت شکریہ کہ میں نے کہا کہ آپ کو اس جھیل کی زیارت کرا دوں. اور انشاءاللہ میں تھوڑا اوپر جا کر اس پوری وادی کا دوبارہ ایک ویڈیو بناؤں گا، کیونکہ شاید میں دوبارہ اس طرف آ نہ سکوں، کیونکہ میں نے ابھی بھی بہت لمبا سفر طے کر کے یہاں آیا ہوں. پھر اپنی مصروفیات بھی ہیں، ابھی امتحان ہو رہے تھے، کچھ چھٹیاں تھیں میری، تو اس وجہ سے میں جو یہاں آ چکا ہوں. ایک مرتبہ پھر پاکستان کا جو ہے کزن جھنڈے کو لہرا دو ایک مرتبہ، کیونکہ پاکستان کا جھنڈا بھی میرے خیال سے پہلی مرتبہ اس ایریا میں، اس دنیا میں آ چکا ہے. تو ہے کہ ایک مرتبہ پھر پاکستان کا جھنڈا آپ کو لہرا کے دکھاتے ہیں کہ ہمیں اس ملک سے محبت ہے، اس جھنڈے سے محبت ہے. آج میرے خیال سے 13 تاریخ اگست کا 12 ہے، ہمیں خود نہیں پتہ آج کون سی تاریخ ہے، بس یہ 13 ہے یا 12 ہے، اس میں سے ہے کیونکہ ہم جو ہے نا آؤٹ ہو چکے ہیں اس دنیا سے، کہ شہروں کی دنیا سے. تو بہرحال یہ ہے کہ ابھی ہماری سواریاں بہت عمدہ طریقے سے چل رہی ہے، اور ابھی تھوڑی دیر کے بعد ہم یہاں پر تھوڑا ٹھنڈے ہو کر پھر روانہ ہوں گے اپنے منزل کی طرف. اللہ حافظ، اللہ حافظ، اللہ حافظ. فتبارک اللہ احسن الخالقین.